बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, सानेहा अहमदपुर शर्किया के मजीद 2 जख्मी आज सुबह इंतकाल कर गए हैं। सानेहा में जाँ बहक अफराद की तादाद 192 हो गई है। फोकल पर्सन डॉक्टर आमिर महमूद के मुताबिक एक जख्मी का इंतकाल जिना अस्पताल लाहौर में जबकि दूसरे का CMH लाहौर में हुआ है। अब तक 62 अफराद की मैयतें शनाख्त के बाद अहले खाना के हवाले की जा चुकी हैं। अहमदपुर शर्किया में ऑयल टैंकर उलटने के बाद तेल जमा करने वाले अफराद के झुलसने का वाकया पेश आया था। सानेहा अहमदपुर शर्किया के मजीद 2 जख्मी आज सुबह इंतकाल कर गए। मौसम से मुतालिक अपडेट करें आपको। महकमा मौसमियात के मुताबिक मानसून बारिशों का पहला सिलसिला थम चुका है। बारिशों का दूसरा सिलसिला जुलाई के पहले हफ्ते में मुतवक्के है। महकमा मौसमियात का बताना है कि आइंदा 24 घंटों में मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। मुल्क भर के मौसम की मजीद तफसील बता रही हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़। जी, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मतला इस वक्त बिल्कुल साफ है। जो मानसून का स्पेल जो कल कमज़ोर पड़ चुका था बिल्कुल ख़त्म हो चुका है इस्लामाबाद समेत बालाई इलाकों से। और महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आइंदा 2 से 3 रोज़ जो है वो इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा और बालाई पंजाब के इलाकों में मतला साफ रहेगा, हब्स बढ़ता रहेगा। इस्लामाबाद में इस वक्त भी हवा में नमी का तनासुब जो है वो 76% है। 76% नमी के साथ जो है वो जिस वक्त मतला बिल्कुल साफ होता है तो कराची वाले तो बखूबी अंदाज़ा कर सकते हैं कि हब्स की क्या कैफियत होगी। तो जूं दिन बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे हब्स भी जो है वो इस्लामाबाद में बढ़ता जा रहा है अगले 3 से 4 रोज़ तक, जिसके बाद मानसून बारिशों का एक नया स्पेल आएगा। महकमा मौसमियात का ये कहना है कि वो स्पेल बालाई इलाकों तक तो महदूद रहेगा, ताहम कुछ चांसेस हैं कि मानसून क्योंकि अनप्रेडिक्टेबल होता है तो ये चांसेस बन सकते हैं कि वो सिस्टम सिंध या ज़ेरी सिंध तक भी पहुँच सकता है। बलूचिस्तान के जिला हब में 2 रोज की बारिशों के बाद मौसम साफ हो गया, जबकि मशरकी बलूचिस्तान में कहीं कहीं बारिशों का सिलसिला भी जारी है। हब में बारिशों का सिलसिला थम गया है और धूप निकल आई है। 2 रोज से जारी बारिशों के दौरान मुख्तलिफ हादसात में 12 अफराद जाँ बहक और 20 मकानात तबाह हो गए। कई मकामात पर पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। मशरकी बलूचिस्तान में बाज़ मकामात पर वक्फे से बारिश हो रही है और PDMA की जानिब से मुतासर इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। सिंध और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मौसम गर्म और खुश्क है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। मीरपुर खास, हजारा, गुजरांवाला डिवीजन, फाटा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में चंद मकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश ने तबाही मचा दी। बारिश से होने वाले मुख्तलिफ हादसात में 12 अफराद जाँ बहक जबकि 20 मकानात तबाह हुए। कोहे सुलेमान के पहाड़ी नदी नालों में तुग़यानी के बाइस कई मकामात पर राब्ता सड़कें बंद हैं। डायरेक्टर PDMA अत्ताउल्लाह ने जियो न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि 2 रोज़ के दौरान हालिया बारिशों में 12 अफराद जाँ बहक हुए। हब के इलाके पत्थर कॉलोनी और जहरी कॉलोनी के मुतादिद मकानात पहाड़ों से आने वाले सैलाबी रेले की जद में आकर मुनहदम हो गए, जबकि 12 अफराद सैलाबी पानी में बह गए, जिनमें बच्चे और ख़वातीन भी शामिल हैं। बहने वाले अफराद में से 9 की लाशें मिल गई हैं, जबकि 3 की तलाश जारी है। PDMA की जानिब से मुतासरीन को हर मुमकिन इमदाद फराहम की जा रही है। मुख्तलिफ वाक़यात में बारिशों से 20 मकानात भी तबाह हुए। मशरक़ी बलूचिस्तान में कोह सुलेमान के पहाड़ी सिलसिलों पर तूफ़ानी बारिश के बाइस पैदा होने वाली सैलाबी सूरत हाल में कमी के बाद ट्रैफिक बहाल हो चुकी है। दिन भर होने वाली बारिश से लोरालाई और मुसाखेल के नदी नालों में तुग़यानी के बाइस दर्जनों मवेशी सैलाबी रेले में बह गए हैं। कराची में बुध और जुमेरात की बारिश के बाद न्यू कराची सेक्टर 3 में जमा पानी अब तक नहीं निकाला जा सका। मजीद बता रहे हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ कसीम सईद। जी, न्यू कराची सेक्टर 3 की जिस गली में इस वक्त मैं मौजूद हूँ यहाँ पर मुबालगा राय नहीं है, लेकिन कश्तियाँ चलाई जा सकती हैं। आधी आधी दीवारें पानी में डूब चुकी हैं। बारिश के बाद शहर कराची के रिहायशी इलाकों का ये हाल है। आप देख सकते हैं कि जो दरवाज़ा है वो आधा डूब चुका है। यहाँ पर 2 से 3 मंजिला घर हैं तो लोग निचली मंजिल जो है वो खाली करके ऊपर छतों पर महसूर होकर रह गए। ये वो दीवारें हैं जो कि आधी आधी दीवारें ज़ेर आब है और इसके अंदर जो है वो पानी दाखिल हो चुका है। यहाँ पर मज़ीद इस तरफ भी मैं आपको दिखाऊंगा कि जो घर हैं वो ज़ेर आब आ चुके हैं, घरों में पानी भर चुका है, खासा नुकसान हुआ है। बताइएगा, बारिश की दुआ कि आपने भी मांगी थी बाकी लोगों की तरह, ये तो आप लोगों के लिए खासी परेशानी का बायस बन गई है। कल से परेशान है, पानी पूरे घर में आ गया तो ठीक है, पानी हुआ, बच्चे भी कहीं और गए, ना हम आ सकते हैं ना कहीं जा सकते हैं। क्या क्या चीज़ें आपके मुतासर हुई हैं? फर्नीचर होता है घर में हो, नीचे की अलमारी है, फर्नीचर है और बहुत सी चीज़ें हैं, फ्रिज है, वो जल ही गया।
अच्छा, फ्रिज जल गया आपका? फ्रिज जल गया। आप देख सकते हैं, मैं चाहूँगा मेरे कैमरामैन शाहिद इस्माइल दिखाएं, इस वक्त भी इनके घर के अंदर जो है वो पानी भरा हुआ है। ये बिल्कुल हम इनके दरवाजे पर मौजूद हैं और यहाँ से अंदर जो है वो पानी दाखिल हो चुका है। इलाका मकीन क्या मुतालबा कर रहे हैं, इनसे जान लेते हैं क्या मुतालबा कर रहे हैं आप। ये तो इंतहाई अब तो सूरत हाल है। सर बस हम तो अपनी गवर्नमेंट से यही इंतजा कर सकते हैं कि बराए मेहरबानी यहाँ पर भी इंसान रहते हैं, उनका खुदारा ख्याल करें। और इस पानी की गंदगी की वजह से बच्चे बीमार पड़ रहे हैं सर, लाइट नहीं होती है सर, उसकी वजह से ये भी है, बहुत सारी प्रॉब्लम है। और एक प्रॉब्लम हो तो हम आपको बताएं भी सर, घरों में पानी है, नमाज नहीं पढ़ने जा सकते, कोई काम नहीं कर सकते, हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान है। इंतहाई अबतर सूरत हाल है नॉर्थ कराची सेक्टर 3 की। और जो रिहायशी हैं और बल्कि ये जो मनाजिर हैं, ये जो है वो अपील कर रहे हैं चीफ शेख के हुकाम बाला से कि वो कुछ नज़र करम अपनी इन नशेबी इलाकों में भी करें। जी, सानिहा अहमदपुर शर्किया के लवाहिकीन से ताज़ियत के बाद अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं कि वो इस तरह दर्द के लम्हे में, गम के लम्हे में आवाम के साथ खड़ी हो। इस टैंकर के वाक़े के फौरन बाद अगर यहाँ की पुलिस, यहाँ का इंतज़ामिया ज़िम्मेदारी का सबूत देकर इस पूरे अहाते को कंट्रोल में लेती तो यहाँ के आसपास की जो आबादी है वो इस बर्बादी से बच सकती थी। अब सवाल ये है कि एक आदमी घर से जग उठाकर, बोतल उठाकर 1 लीटर तेल के लिए आता है तो इसका मतलब यही है कि ये गरीब है, इसका मतलब यह है कि ये मोहताज है, ये मजबूर है। तो जहाँ गुर्बत हो और जहाँ बेइल्मी हो, जहाँ गुर्बत और बेइल्मी मिल जाए तो एक मुकम्मल तबाही का सामान बनता है। और यही वजह है कि यहाँ गुर्बत और बेइल्मी ने इतने बड़े वाक़े को एक सानहे में तब्दील किया। तो मैं सोचने पर मजबूर हूँ कि इतना अरसा गुजरने के बाद, इतने वसाइल के बावजूद, बड़े बड़े नारों के बावजूद हमारी हुकूमत अवाम की हालतों को तब्दील ना कर सके। यहाँ वज़ीर आला साहब ने आकर खुद भी इकरार और एतराफ़ किया है कि इस इलाके में गुर्बत है और इस इलाके में जहालत भी है, उसने कहा है। तो मेरा सवाल ये है कि जनाब वज़ीर आला साहब और जनाब वज़ीर आज़म साहब, गुज़श्ता कई अशरों से आप ही इस सूबे पर मुसल्लत है और आप ही पाकिस्तान पर मुसल्लत है। तो अगर यहाँ गुर्बत है तो भी आपकी वजह से, और अगर यहाँ लोगों में तालीम की कमी है, वसाइल का फुकदान है, तो भी आपकी वजह से है। और ये एक जिंदा सबूत है कि लोग जब जल गए और उसको बावलपुर हॉस्पिटल पहुंचाया, वहां कोई बर्न सेंटर नहीं था। अगर कोई बर्न सेंटर वहां मौजूद होता तो बहुत सारे कीमती जानें बच सकती थी। और मुझे यहाँ के साथियों ने बताया कि नीम जिंदा इंसानों को जब बावलपुर के अस्पतालों से उठाकर मुल्तान और लाहौर की तरफ ले जाने की कोशिश की गई तो उन जख्मियों ने मौत के लिए दुआ मांगना शुरू की, मौत के इंतजार में थे, इसलिए कि हर घड़ी उनके लिए क़यामत की थी, नाकाबिल बर्दाश्त थी। और आज यहाँ कर मालूम हुआ कि इतने बड़े सूबे पंजाब में जहाँ 9 बर्न सेंटर मौजूद है, बहावलपुर में कोई सेंटर नहीं है। तो क्या आप बहावलपुर को, यहाँ के आवाम को पाकिस्तान का शहरी नहीं समझते हैं? और लोगों ने हिस्ट्री बताई कि गुज़श्ता हुकूमतों में वर्ल्ड बैंक की ताउन से यहाँ ज़मीन भी मखसूस की गई, यहाँ पैसा भी रिलीज़ किया गया, लेकिन मौजूदा हुकूमत ने आने के बाद उस बर्न सेंटर को यहाँ नहीं बनने दिया।
اور یہاں جناب وزیر اعظم صاحب بھی آئے اور وزیر اعلیٰ صاحب بھی آئے. اتنے بڑی قیامت کے باوجود، اتنی بڑی حادثے کے باوجود بھی انہوں نے برن سینٹر اور ہاسپٹل کا اعلان نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے سینوں میں دل پتہ نہیں گوشت کا لتڑا ہے یا پولاد کا اور لوہے کا کوئی ٹکڑا ہے کہ تب بھی اس میں نرمی نہیں آئی. بہرحال میں یہاں کے ہاسپٹلز کے ڈاکٹرز اور یہاں کے جتنے بھی رضاکار ورکرز ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور خاص کر یہاں کے عوام کو کہ جنہوں نے بھرپور کوشش کی اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے، زخمیوں کو اٹھانے کے لیے. لیکن میں اپیل کروں گا کہ آج بھی جن بستیوں میں میں گیا ہوں، جن گھروں میں میں نے جا کر تعزیت کی، جن ماں اور بیٹوں اور بیٹیوں کے ساتھ بیٹھ کر میں نے ان کی کہانی سنی اور ان کی زندگی کو قریب سے دیکھا، تو اس حادثے اور اس سانحے کے بغیر بھی ان کی زندگی ایسے نہیں ہے کہ جس کو ہم زندگی کہہ سکتے ہیں. نہ پانی کا انتظام، نہ رہنے کا انتظام، نہ پنکھے کا انتظام، نہ اسکول کا انتظام، نہ کوئی اور زندگی گزارنے کی کوئی سہولت. تو مجھے افسوس ہے کہ کچھ لوگوں کے کتے مکھن کھاتے ہیں اور کچھ لوگوں کے گھوڑے بھی ایئر کنڈیشنز ہال میں زندگی گزارتے ہیں اور مزے کرتے ہیں. اور انہوں نے تو آئندہ نسلوں کے لیے، 7 پشتوں کے لیے اتنے پراپرٹیز جمع کی ہے، اتنے اکاؤنٹس بنائے ہیں کہ یہاں کے بینک بھر گئے تو اٹھا کر باہر کے بینکوں میں انہوں نے منتقل کیے. لیکن یہاں انسانوں کی زندگی اب بھی بدتر ہے، افریقہ کے جنگلات سے بھی بدتر ہے. میں اپیل کروں گا اس ریاست سے، اس حکومت سے کہ تمہارے لوگ ہیں، یہ پاکستان کے شہری ہے، ان کے ہاتھوں میں پاکستان کی شناختی کارڈ ہے، انہوں نے اپنی قومیت پاکستانی لکھی ہے. تو پاکستان کے وسائل پر جتنا ایک صدر اور وزیر اعظم اور سینیٹر اور ایم این اے اور ایم پی اے کا حق ہے، اتنا ہی حق ان غریب لوگوں کی ہے. باورپور کے لوگ ویسے بھی مظلوم لوگ ہیں، ویسے بھی محروم لوگ ہیں. اس واقعے کو بنیاد بنا کر اگر ہماری حکومت یہاں کی محرومیوں کو ختم کرنے کے لیے اور یہاں کے انسانوں کو بنیادی انسانی بنیادی زندگی کے وسائل مہیا کرنے کے لیے بڑے اقدامات کا اعلان کرے تو ہم شکریہ ادا کرنے میں، شاباش دینے میں بخل سے کام نہیں لیں گے. جماعت اسلامی پاکستان کے ایک ذمہ دار کی حیثیت سے میں ان لوگوں کے لیے سینٹ میں بھی آواز اٹھاؤں گا. ہم قومی اسمبلی میں بھی اس پر بات کریں گے، ہم صوبائی اسمبلیوں میں بھی اس بات کریں گے. میرے نوجوانوں نے، جے آئی یوتھ کے نوجوانوں نے اور الخدمت فاؤنڈیشن کے نوجوانوں نے پہلے مرحلے میں آ کر یہاں ڈاکٹر وسیم اختر کی قیادت میں ریلیف کا جو کام کیا ہے، اور دوسرے تنظیموں نے اور دوسرے لوگوں نے، میں ان سب کے لیے دعا گو ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ جتنی بھی شہداء ہے، بتاتے ہیں کہ 192 سے زیادہ ہے، لیکن آج بھی بہت سارے ایسے گھرانے موجود ہیں جن کو اپنے پیاروں کا اور اپنے بچوں کا کوئی علم نہیں ہے، کوئی اتا پتہ نہیں ہے، نہ ان کی لاش موجود ہے، نہ ان کا کوئی ہسٹری ان کے سامنے موجود ہے. اس لیے ایک طویل درد اور غم کی کہانی ہے. اس کہانی کو اور اس غم اور درد کو مکمل کرنے کے لیے ہم سب لوگوں نے مل کر کام کرنا ہے. میں اہل پاکستان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اس طرح اس سانحے میں جتنے لوگ مرے ہیں، سارے غریب لوگ مرے ہیں، سارے ایسے غریب ہیں جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے ہیں. جہاں آج کے زمانے میں بھی ان کے گھروں میں واش روم نہیں ہے، اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں. پانی کا کوئی گڑا، کوئی انتظام نہیں ہے، اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں. بہرحال ہم سب نے مل کر اس غم کو اپنا سمجھ کر اس بوجھ کو اٹھانے کا عزم کرنا ہے. میں اہل باولپور، اہل احمد پور شرقیہ کے لوگوں کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، پورے پاکستان ان کے ساتھ ہے. اور میں صرف جماعت اسلامی پاکستان کی طرف سے نہیں، پاکستان کی 20 کروڑ عوام کی طرف سے آیا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی آخری لمحے تک ہم آپ کے ساتھ رہیں گے.
میں صحافی حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہاں تپتی دھوپ میں انہوں نے اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی کوشش کی ہے. بہت شکریہ. جزاک اللہ. جناب امیر جماعت صاحب، جب یہ واقعہ پیش آیا، احمد پور شرکیہ امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ غربت اور محرومی کی وجہ سے اتنا بڑا سانحہ پیش آیا. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ آئے لیکن برن سینٹر کا کوئی بھی انتظام یا اعلان نہیں کیا گیا. اب یہ بتائیں کہ یہ اتنا بڑا سانحہ، یہ مجھے بتائیں کہ کیا اس کی ہائی کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے آپ اس کی سر انکوائری کروانا پسند کریں گے؟ میں ضرور مطالبہ کروں گا کہ جب بھی کوئی انتظامیہ اور سرکار انکوائری کرتی ہے تو سارا بوجھ عوام پر ڈالتی ہے اور اپنے آپ کو بری الذمہ قرار دیتے ہیں. اس لیے کوئی بھی سرکاری انکوائریوں پر یقین نہیں رکھتا ہے. ایک بار پھر بات کریں گے کراچی میں بارش کے بعد کی صورتحال کی. کراچی کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش ہونے سے کئی سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہیں. کھارا در میں واقع بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی جائے پیدائش وزیر مینشن کے اطراف سے بھی پانی اب تک نہیں نکالا جا سکا. کراچی میں ابر رحمت برسا، لیکن شہر کی موجودہ صورتحال میں یہ رحمت زحمت بن گئی. مختلف سڑکوں پر کئی فٹ پانی کھڑا ہونے سے عوام کو سخت مشکلات کا سامنا ہے. کھارا در کے علاقے میں بارش کا پانی وزیر مینشن اور اطراف کے علاقوں میں جمع ہو گیا، جس سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور اب تک پانی کی نکاس کے لیے کوئی انتظام نہیں کیا گیا ہے. وزیر مینشن انتظامیہ کی جانب سے دروازوں پر حفاظتی شیشے تو لگا دیے گئے لیکن ٹھوس انتظامات نہیں کیے گئے. علاقہ مکینوں کا مطالبہ ہے کہ حکومت بانی پاکستان کی جائے پیدائش کی حفاظت کے لیے خاص انتظامات کرے تاکہ قومی اثاثے کو کسی بھی نقصان سے بچایا جا سکے. کراچی کے اولڈ سٹی ایریا گولیمار کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے. لسبیلا شاہ فیصل کے مختلف علاقوں میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے. ترجمان کے الیکٹرک نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ شاہ فیصل نمبر 1، 2، 5 میں بجلی کی فراہمی معمول کے مطابق ہے اور ملت ٹاؤن، عظیم پورہ، بابر ٹاؤن میں عملہ بجلی کی بحالی میں مصروف ہے. اسی پر بات کریں گے جیو نیوز کی نمائندہ سنوویا چودھری سے. سنوویا بتائیے گا بارش کے پانی کی نکاسی کا کیا ہوا اور کے الیکٹرک نے کام کرنے کے لیے کیا نیا بہانہ تلاش کیا ہے؟ بالکل، دیکھیں جب گزشتہ روز ہم نے دیکھا تھا کہ ملت ٹاؤن میں جو ہے وہ یہ بتایا جا رہا تھا کہ 48 گھنٹوں سے جو بجلی کی فراہمی معطل تھی، جس کی وجہ سے علاقہ مکینوں میں کافی اشتعال تھا اور ہم نے یہ دیکھا تھا کہ وہاں پر پانی جو ہے وہ جمع ہو گیا تھا. لیکن جس کے بعد جو ہے وہ علاقہ مکین یہ کہہ رہے تھے کہ 48 گھنٹے گزر چکے ہیں لیکن کے الیکٹرک کا عملہ یہاں پر نہیں پہنچ سکا کہ نکاسی آپ کے حوالے سے اور جو مرمتی کام ہے اس کے حوالے سے کوئی حکمت عملی بنائی جائے. جو ہے وہ شہر کے مختلف ایسے علاقے ہیں جن میں اولڈ سٹی ایریا، شاپنی سمیت ایسے کئی علاقے ہیں جہاں اب اگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کئی گھنٹوں کی تو لوڈ شیڈنگ نہیں لیکن وقفے سے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، جس کو یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ فنی خرابی اور جسے جلد دور کر دیا جائے گا. بارش کے پانی کی نکاسی نہ ہونے پر عملے کو کام میں دشواری کا سامنا ہے. ترجمان کے الیکٹرک کا یہ کہنا ہے. بہت شکریہ سنوویا چودھری، آپ نے اپڈیٹ کیا. تھرکے صحرا میں مونسون کی بارش کے بعد خشک سالی کے سبب منتقل کیے جانے والے مویشیوں کی واپسی شروع ہو گئی ہے. مزید بتا رہے ہیں جیو نیوز کے نمائندے حنیف زئی. جی، تھر میں مونسون کی بارشوں کے آغاز کے ساتھ ہی تھر سے زیریں سندھ میں آئے ہوئے مویشیوں کی بھی واپسی شروع ہو چکی ہے. یہ وہ مویشی ہیں جو خشک سالی کے باعث تھرپارکر سے نقل مکانی کر کے بدین اور زیر سندھ کے بیراجی علاقوں کی جانب آئے تھے اور یہاں 2 سے 3 ماہ قیام کے بعد اب یہ مویشی جو ہیں وہ واپس تھر کی جانب جا رہے ہیں. تھرپارکر کی جانب جانے والے تمام راستے ہیں اب ان راستوں پر ایسے مویشیوں کے ریوڑ دکھائی دیتے ہیں. ان کے قدم کافی تیز ہیں، گلے میں گھنٹیاں ہیں. بتایا جاتا ہے کہ تھرپارکر میں مویشیوں کی تعداد 60 لاکھ سے زائد ہے، جن میں 20 لاکھ سے زائد گائے ہیں اور ان گایوں کی جو بڑی تعداد ہے وہ تھر کے بیراجی علاقوں کو منتقل ہوتی ہے قحط سالی کی اور خشک سالی کے موسم میں. کراچی کی احتساب عدالت نمبر 4 کے پروسیکیوٹر عامر نواز وڑائچ نے استعفیٰ دے دیا. عامر نواز وڑائچ ڈاکٹر عاصم سمیت دیگر اہم ترین ریفرنسز کی پیروی کر رہے تھے. کراچی کی احتساب عدالت نمبر 4 کے پروسیکیوٹر عامر نواز وڑائچ نے استعفیٰ دے دیا.
پارا چنان میں احتجاجی دھرنا ختم ہونے کے بعد بازار اور کاروباری مراکز کھلنا شروع ہو گئے ہیں۔ 23 جون دھماکوں کے بعد شہداء کے ورثہ کے احتجاجی دھرنے کے باعث شہر میں کاروباری سرگرمیاں معطل تھیں۔ پارا چنار میں 23 جون کو خودکش دھماکوں اور فائرنگ کے واقعے پر 8 روز سے جاری احتجاجی دھرنا گزشتہ روز آرمی چیف کے دورے کے بعد ختم کر دیا گیا، جس کے بعد شہر میں کاروباری مراکز اور بازار کھلنا شروع ہو گئے ہیں۔ سکولز میں حاضری معمول سے کم ہے۔ شہر میں صفائی ستھرائی کا کام بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ 23 جون جمعۃ الوداع کو توری بازار میں خودکش دھماکوں میں 75 افراد شہید اور 261 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ ملک کے مختلف حصوں میں قانون نافذ کرنے والوں کا سرچ آپریشن جاری ہے۔ خانیوال بھکر میں گھروں کی تلاشی اور لوگوں کی بائیو میٹرک تصدیق کے دوران 9 مشتبہ افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ خانیوال میں پولیس اور حساس اداروں نے کچا کھو کے علاقے میں مشترکہ سرچ آپریشن کیا۔ اس دوران 21 گھروں کی تلاشی لی گئی، 39 افراد کی بائیو میٹرک تصدیق کی گئی، جس کے دوران 4 مشتبہ افراد سمیت 6 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس دوران 12 بوگن اور اسلحہ بھی برآمد ہوا۔ ادھر بھکر میں سرائے مہاجر اور بہل میں سرچ آپریشن میں 13 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ پی سی بی ڈسپلنری ٹرائیبونل نے معطل کرکٹر خالد لطیف کی اینٹی کرپشن ٹرائیبونل کے سربراہ کے خلاف درخواست مسترد کر دی ہے، جبکہ ناصر جمشید کے وکیل حسن وڑائش نے اوپن ٹرائل اور ثبوت میڈیا اور برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کو فراہم کرنے کا چیلنج دے دیا ہے۔ پی سی بی کے وکیل کا کہنا ہے کہ ثبوت کی کمی نہیں ہے۔ ناصر جمشید کی معطلی اور اسپاٹ فکسنگ کیس میں سماعتوں کے بعد میڈیا سے گفتگو میں ناصر جمشید کے وکیل حسن وڑائش نے کہا کہ پی سی بی کے ثبوت مذائقہ خیز ہیں۔ پی سی بی کے پاس ثبوت ہیں تو میڈیا اور برطانیہ کی کرائم ایجنسی کو پیش کریں۔ اگر ان کے پاس کوئی اویلیبل تھی ایویڈنس تو یہ این سی او کو دیتے، اور انہوں نے جو بھی ایویڈنس دی ہے این سی او کو، وہ بڑی مذائقہ خیز ایویڈنس ہے۔ جواب میں قانونی مشیر پی سی بی تفضل رضوی کا کہنا ہے کہ یہ کیس پبلک تماشا نہیں کہ جہاں چیلنج کرنے کی باتیں ہوں۔ ہر کھلاڑی ناصر جمشید کا نام لے رہا ہے، ثبوتوں کی کوئی کمی نہیں۔ This is not a public تماشا which is going on. یہ ایک لیگل پروسیڈنگز ہے، یہ کورٹ کے مطابق پروسیڈنگز ہے۔ میرے یا آپ کے چیلنج کرنے سے چیزوں کو پبلک نہیں کیا جا سکتا۔ دوسری جانب ڈسپلنری ٹریبونل کے سربراہ فضل میران چوہان نے خالد لطیف کے اینٹی کرپشن ٹریبونل کے سربراہ اصغر حیدر کے خلاف دائر کی گئی درخواست مسترد کر دی ہے۔ اسجد اقبال، بابر مسیح اور محمد بلال ایشین 6 ریڈ بال سنوکر چیمپئن شپ کے ناک آؤٹ مرحلے میں پہنچ گئے ہیں۔ قرغیزستان میں جاری ایونٹ کے انفرادی مقابلوں میں ناقابل شکست اسجد اقبال نے جمعے کو 2 کامیابیاں سمیٹ کر ناک آؤٹ مرحلے کے لیے کوالیفائی کیا۔ اسجد اقبال نے بھارتی کھلاڑی پشپندر سنگھ کو 5-3 سے اور قازقستان کے کوئس کو 5-0 سے شکست دی۔ پاکستان کے بابر مسیح نے ایران کے احمد اسیری کو 5-1 سے شکست دی، لیکن راؤنڈ کے آخری میچ میں انہیں شکست ہو گئی۔ تاہم 3 کامیابیوں کی وجہ سے وہ ناک آؤٹ مرحلے میں پہنچ گئے ہیں۔ پاکستان کے ایک اور کوئس محمد بلال نے ایران کے عامر سرکھوش کو شکست سے دوچار کیا۔ پاکستان کے محمد سجاد 3 میں سے 2 میچ ہار چکے ہیں۔ اگر وہ راؤنڈ کے آخری میچ میں قرغیزستان کے کھلاڑی کو ہرانے میں کامیاب ہوئے تو اگلے مرحلے میں جگہ بنا سکیں گے۔ بیٹسمینز کی شاندار کارکردگی نے زمبابوے کو سری لنکا کے خلاف سیریز کے پہلے ون ڈے میں 6 وکٹ سے فاتح بنوا دیا۔ یہ سری لنکن سرزمین پر مہمانوں کی پہلی جیت تھی۔ گول میں کھیلے گئے سیریز کے پہلے ون ڈے میں سری لنکن ٹیم نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 5 وکٹ پر 316 رنز اسکور کیے۔ مینڈس نے 86 رنز کی عمدہ باری کھیلی۔ تھرنگا 79 رنز بنا کر ناقابل شکست رہے۔ کونا تھلاکا نے 60 رنز بنائے۔ کپتان میتھیوز 43 رنز اسکور کرنے میں کامیاب رہے۔ جواب میں زمبابوے نے ہدف 48ویں اوور میں صرف 4 وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ اوپنر میرے نے 112 رنز کی اننگز کھیل کر ٹیم کو وننگ ٹریک پر ڈالا۔ مڈل آرڈر بیٹسمینوں شان ولیمز نے 65، سکندر رضا نے 67 اور والر نے 40 رنز بنا کر جیت کا مشن مکمل کیا۔ زمبابوے کی سری لنکا میں پہلی فتح اور کسی بھی ٹیم کا اس سرزمین پر میزبانوں کے خلاف 300 سے زائد رنز کا ہدف عبور کرنے کا پہلا موقع بھی تھا۔ کہ جیو جنگ گروپ پر جھوٹے بے بنیاد اور من گھڑت الزامات لگا کر عدالت سے راہ فرار اختیار کرنے والے زید حامد کو مقامی عدالت نے اشتہاری قرار دینے سے متعلق قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ اے ڈی جے کراچی جنوبی کا کہنا ہے کہ عدالت میں پیش نہ ہونے پر عدالت اسے اشتہاری قرار دے کر جائیداد ضبط کر سکتی ہے۔
जंग जियो ग्रुप के चीफ एग्जीक्यूटिव और एडिटर इन चीफ मीर शकील उर रहमान पर बेबुनियाद और मनगढ़ंत इल्जामात आयद करने पर जियो जंग ग्रुप ने जैद हामिद और मुबशिर लुकमान के खिलाफ कानूनी चाराजोई के लिए सेशन अदालत में दरखास्त दायर की है, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जैद हामिद गैर संजीदा और गैर मुतवाज़िन शख्स हैं। दरखास्त में अदालत को बताया गया कि 1 जनवरी 2010 में जियो जंग ग्रुप ने टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ मिलकर अमन की आशा की मुहिम का आगाज किया, जिसका मकसद दोनों मुमालिक उनके अवाम को करीब लाना, अमन की राह हमवार करना और अमन के लिए बाहमी कोशिशें करना था। जियो जंग ग्रुप ने पाकिस्तानी माशरे में होने वाली नाइंसाफियों को दूर करने के लिए जरा सोची के नाम से मुहिम का आगाज किया। ये मुहिमात मुकम्मल तौर पर नॉन प्रॉफिट नॉन कमर्शियल थीं, लेकिन मुखालफीन ने उनकी मुस्बत कोशिशों को मनफी प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल किया और जियो जंग ग्रुप के खिलाफ झूठे मनगढ़ंत इल्जामात आयद किए गए। जैद हामिद ने इल्जाम आयद किया कि जियो न्यूज को भारत से फंडिंग की जा रही है। जैद हामिद ने 15 जुलाई 2013 को एक निजी टीवी चैनल पर मुबशिर लुकमान के साथ एक प्रोग्राम में दरखास्त गुजारों पर इल्जाम आयद किया कि अमन की आशा और जरा सोची के लिए उन्हें भारतीय इदारे दूरदर्शन और निजी NGO से माली मदद दी गई। एक जाली ईमेल को बुनियाद बनाकर ARY के प्रोग्राम खरा सच में मुबशिर लुकमान ने जंग जियो ग्रुप के चीफ एग्जीक्यूटिव और एडिटर इन चीफ मीर शकील उर रहमान पर भारत की खुफिया एजेंसी रॉ से ताल्लुकात का झूठा इल्जाम आयद किया था। झूठे मनगढ़ंत और बेबुनियाद इल्जामात आयद करने पर ARY बरतानिया में मुकदमा हार चुका है और उसे भारी हर्जाना अदा करने का हुक्म दिया गया। झूठे इल्जामात पर जैद हामिद को कानूनी नोटिस भी अरसाल किया गया, मगर जैद हामिद ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। मुकदमे से बचने के लिए जैद हामिद 2 मरतबा अपनी रिहाइश तब्दील कर चुका है और तीसरी रिहाइशगाह पर अजीजों के साथ है। बाहर सिक्योरिटी गार्ड बिठा रखे हैं, समन वसूल नहीं करता। अदालत ने जैद हामिद के खिलाफ अखबारात में इश्तहारात शाया करा दिए हैं और अगर जैद हामिद अखबारात में शाया होने वाले इश्तहारात के बावजूद अदालत में पेश न हुआ तो उसके खिलाफ अदालत ज़ेरे दफा 87 CRPC की कार्रवाई करते हुए इश्तिहारी करार दे देगी और उसकी जायदाद भी जब्त कर ली जाएगी। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने खत्म होने वाले माली साल 2016-17 के दौरान 3,400 अरब रुपए के टैक्स महसूलात इकट्ठे कर लिए हैं और 3,501 अरब रुपए टैक्स वसूली का हदफ हासिल होने के इम्कानात खत्म हो गए हैं। FBR ज़राए के मुताबिक माली साल 2016-17 के लिए टैक्स वसूलियों का हदफ 3,501 अरब रुपए मुकर्रर था, जिनमें से गुज़श्ता रात 12 बजे तक 3400 अरब रुपए के टैक्स महसूलात इकट्ठे कर लिए गए, जिसके बाद मुकर्ररा 3,501 अरब रुपए का हदफ हासिल होने के इम्कानात खत्म हो गए। टैक्स वसूलियों के हदफ में हुकूमत ने पहले ही 120 अरब रुपए की कमी कर दी थी। ज़राए के मुताबिक टैक्स महसूलात के हतमी अदाद शुमार आज दोपहर तक मालूम हो सकेंगे।